जी बिस्मिल्लाह जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम आप सबको शाद और आबाद रखे। और ये जी कैनवस बोर्ड पे अल्हम्दुलिल्लाह कैलीग्राफी करनी है, इसके साथ पेंटिंग और बेल बूटे तो बनेंगे ही, साथ साथ घर में गुर्बत और बेबरकती लाने वाले कुछ असबाब भी बयान करूँगी। और ये मालूमात मुझे मेरे वालिद मोहतरम से मिली, कुछ मैंने औलिया अल्लाह, बुज़ुर्गान दीन, सूफ़िया अज़ाम और अकाबरीन की किताबों को पढ़ के हासिल की, तो सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। हो सकता है कोई ये वीडियो देखे तो अपने घर में गौर करे कि कहीं हमारे घर में भी तो कोई ऐसा अमल सरजद नहीं हो रहा जो गुर्बत लाने का बायस बन रहा है। तो यही सोच के वीडियो बनाई। और रिज़्क़ देने वाली ज़ात अल्लाह करीम की है, जितना उसने वादा किया, जितना हमारे लिए रिज़्क़ मुकर्रर है वो तो हमें हर सूरत मिलना ही है, इसमें तो कोई शक वाली बात ही नहीं। लेकिन हमारे कुछ आमाल हैं ऐसे और कुछ गफलतें कोताहियाँ हमसे सरज़द होती हैं, जिनकी वजह से हमारे रिज़्क़ में बेबरकती शामिल हो जाती है। तो बस ये कुछ ऐसे ही रीज़न हैं जो बयान करूँगी। नंबर 1 पे है घर में लड़ाई झगड़ा, बहस तकरार, मियाँ बीवी आपस में उलझ रहे हैं, बच्चे हैं वो आपस में गुत्थम गुत्ता हैं, बड़ों के दिल में गुंजाइश नहीं, यानी वो घर अखाड़ा बना हुआ है। और यकीन मानिए ऐसे घर से रिज़्क़ उठ जाता है। और मेरी नानी अम्मा बोलती होती थी कि जिस घर में हर वक्त लड़ाई झगड़ा हो रहा होता है उस घर विचों घड़े ना पानी भी सुख जाना। बस अल्लाह ताला हमें दरगुजर करने की तौफीक दे। नंबर 2 पे है वक्त पे नमाज ना पढ़ना, नमाज तर्क करना। और ऐसा मतलब घराना जो नमाज अज़ान सुन के तो गफलत बरते, ना खुद नमाज पढ़े, ना बच्चों को तलकीन करें, ना उस घर में बड़े नमाज को गौर से मतलब अहमियत दें, तो बेनमाजी जहाँ हों जिस घर में वहाँ भी गुर्बत आती है। नंबर 3, घर में काट कबाड़ जमा करके रखना, बग़ैर ज़रूरत के फ़ालतू और नकारा अशिया का एक अंबार जमा है। और हम सोच रहे होते हैं कि कदे ना कदे ते कम आ जासी। और ये कभी ऐसा होता नहीं। अभी जो चीज़ इस्तेमाल नहीं हो रही ना, वो साल 6 महीने तक भी दोबारा वो इस्तेमाल में नहीं आएगी। या तो उस चीज़ को ठीक कराएं या उसको ना बाहर निकालें घर से, या किसी गरीब को दे दें ठीक करवा के। खा वो इलेक्ट्रॉनिक की कोई चीज़ हो, खा वो लकड़ी की चेयर ही क्यों ना हो, बस ये कि उसको ठीक हालत में करके इस्तेमाल में लाएं या घर से फ़ारिग करें। नंबर 5 पे जी है टूटे हुए बर्तनों का इस्तेमाल। अमूमन हम लोग ज़रा गफलत बरत जाते हैं, जो बर्तन टूटे उसे जल्दी से बिन में नहीं डालते, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि शैतान उस टूटे हुए मुरके हुए किनारे पे, टूटी हुई जगह पे मुंह लगा के खाता और पीता है। और यकीन मानिए ये बर्तन बहुत बड़ी नहुसत लाता है घर में। और नंबर 6 पे जी है टूटी हुई कंघी का इस्तेमाल। ऐसी कंघी जिसके दंदाने टूट गए हों, ये भी बेबरकती का बायस बनती है। और यहाँ मुझे एक और बात याद आई कि अमूमन अगर एक कंघी पूरे घराने वाले इस्तेमाल कर रहे हों, तमाम अफराद, तो उस घर से बीमारी नहीं निकलती, गुर्बत नहीं निकलती, उस घर में इत्तेफाक नहीं रहता। ये 3 ऐसी बातें हैं, अल्लाह माफ़ करे, जो उस घर में दाखिल हो जाती हैं जो एक कंघी का इस्तेमाल करते हैं। तो लिहाजा हर फ़र्द अपनी अलहदा कंघी रखे, वो इस्तेमाल करे, और टूटी हुई कंघी को तो फ़ौरन से बेशतर घर से धक्के दे के निकाल दें। और नंबर 7 पे जी है खड़े होकर कंघी करना। अमूमन घरों में हर फर्द जल्दी जल्दी में होता है, बच्चियां कॉलेज स्कूल जाने वाली, यूनिवर्सिटी जाने वाली लड़कियां, और ऐसे ही ना लड़के भी, मर्द, वो बाल बना रहे होते हैं। बैठ के बाल बनाएं, बैठ के कंघी करें, क्योंकि खड़े होकर कंघी करने से घर में गुर्बत आती है। और नंबर 8 पे है खड़े होकर पाजामा, ट्राउज़र, शलवार वगैरह पहनना, लिबास पहनना, और बैठ के ना अपना लिबास पहने। और ये एहसन तरीका भी है, और बसूरत दीगर घर में फिर तंगदस्ती आती है। और नंबर 9 पे जी है, मुझे ज़रा हेजिटेशन भी हो रही है मतलब इस तरह बयान करने से, लेकिन जहाँ इतनी और वजूहात में बयान करूँगी, ये अगर मैं स्किप कर गई ना तो फिर हक़ अदा नहीं होगा जो मेरे पास मालूमात हैं वो अदा करने का। वो ये कि बाथ लेने वाली जगह पे यूरिन करना, टॉयलेट सीट के बजाय, कमोड के बजाय, मतलब वहाँ यूरिन करना। अमूमन बच्चे जो हैं वो ऐसा करते हैं। माँओं को चाहिए कि वो बच्चों को गुस्ल करवाने से पहले
کموڈ یا ٹوائلٹ سیٹ پہ بٹھائیں اور ان سے کہیں کہ پیشاب وغیرہ کر لیں، اس کے بعد پھر نہ ان کو نہلائیں دھلائیں، صاف کریں انہیں۔ اور یہ عمل بھی بہت بے برکتی لاتا ہے، رزق کی تنگی کا باعث ہے یہ۔ نمبر 10 پہ ہے جسمانی پاکیزگی کا خیال نہ رکھنا، جسمانی طہارت غسل وغیرہ کا اہتمام جلدی نہ کرنا۔ تو یہ چیز بھی گھر میں غربت لاتی ہے، کیونکہ شیطان اس گھر میں اس فرد کے قریب رہتا ہے اور فرشتے اس گھر سے نہ دور نکلتے ہیں، وہاں فرشتے نہیں آتے۔ تو کوشش کریں کہ جلد از جلد اپنی جسمانی پاکیزگی کا خیال کریں، اہتمام کریں۔ ویسے بھی صفائی نصف ایمان ہے، اللہ کریم کو صفائی بہت پسند ہے، صفائی کرنے والے لوگ رکھنے والے بہت پسندیدہ ہیں۔ گھروں کو صاف رکھیں، دلوں کو صاف رکھیں، ظاہر کو صاف رکھیں، اپنا آپ آراستہ رکھیں، بس یہ کہ صفائی کا اہتمام رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کے روزی رزق میں بہت برکت ڈالے گا۔ نمبر 11 پہ جی ہے گھر میں مکڑی کے جالوں کا ہونا۔ جس گھر میں مکڑی کے جالے ہونا وہاں رزق تنگ ہو جاتا ہے، بے برکتی ہوتی ہے، نحوست آتی ہے، کیونکہ مکڑی اپنے ساتھ نحوست لاتی ہے۔ اس لیے جلدی سے برش اٹھائیں اور فوراً سے نہ بیشتر مکڑی کے جالے ہٹا دیں۔ اور اللہ کریم نے بھی ارشاد فرمایا قرآن پاک میں نا کہ یہ کمزور ترین گھروں میں سے ایک گھر ہے۔ ہم اللہ کی رمزوں کو نہیں سمجھتے، ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ جالے پتلا سا تار سے بنا ہوا ایک گھر ہے اور نازک سے یہ جالے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی رمز اور ہے کہ دیکھا ہوگا آپ نے کہ ہر جالے میں ایک مکڑی رہتی ہے، اس میں ایک مکڑی کا قیام ہوتا ہے، وہ اکیلی پورے اس گھر میں رہ رہی ہوتی ہے۔ اور یہ کہ جو ہی وہ تھوڑے سے بڑے ہوتے ہیں اپنی ماں کو مکڑی نہ مار کے نکال دیتی ہے اس گھر سے۔ تو یہ دلیل ہے کمزور گھر کی، یعنی اتفاق نہ ہونا اور دلوں میں نفرت ہونا، کدورت ہونا، یہ کمزور ترین گھر کی علامت ہے۔ جس گھر والے آپس میں محبت رکھیں، جڑ کے رہیں، وہ ایک مضبوط گھرانہ ہے۔ بس اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کا نا مکڑی کے گھر کی مثال نہ بنائے۔ نمبر 12 پہ ہے کہ عصر کے بعد گھر میں جھاڑو لگانا، یہ بھی بہت بڑی بے برکتی کا باعث ہے۔ عصر سے پہلے پہلے گھر کو نیٹ اینڈ کلین کر لیں۔ نمبر 30 پہ جی ہے اللہ کا نام لیے بغیر رزق میں ہاتھ ڈالنا۔ میں نے اپنے بچپن میں دیکھا تھا، ہمارے گھر میں ایونٹ ہوتے تھے، تقریبات ہوتی تھی، تو بڑی بزرگ خواتین پراتیں لے کے نا آٹا نکالتی تھی یا کچھ بھی، تو 100 بار بسم اللہ کرتی ہوتی تھی۔ میں نے بارہا یہ عمل مشاہدہ کیا، اور پھر اتنی برکت ہوتی تھی کہ بہت سارے افراد کھا لیتے تھے، لیکن ابھی بھی برکت سے نا وہ نعمت بچی ہوئی ہوتی تھی۔ تو ہم لوگ ذرا اس کا اہتمام نہیں کرتے، غفلت برت جاتے ہیں۔ کوشش کریں کہ آٹے والے کنستر، پیٹی میں یا کسی بھی چیز میں ہاتھ ڈالیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم لازمی پڑھا کریں۔ نمبر 40 پہ ہے دانتوں سے ناخن کاٹنا، یہ بھی بہت بڑی بے برکتی کا باعث ہے۔ نمبر 50 پہ ہے دانتوں کے ساتھ بائٹ لینا، نوالا لینا۔ عموماً مائیں اپنے بچوں کا نا نوالا بنا دیتی ہیں، روٹی کا رول بنا دیتی ہیں کہ آپ کھاؤ، اور وہ دانتوں سے توڑ توڑ کے کتر کتر کے کھا رہے ہوتے ہیں۔ ہم لوگ بھی ایسے جیسے وہ برگر وغیرہ ہوں کھاتے ہیں، یہ رزق کی بے حرمتی میں آتا ہے۔ رزق کی بے حرمتی کے زمرے میں جب یہ بات آتی ہے تو پھر ظاہر ہے اس گھر سے رزق تنگ ہو جاتا ہے۔ نمبر 16 پہ جی ہے ناشکری کرنا، نعمتوں کی قدر نہ کرنا۔ دیکھیں ہمارے اپنے ایک وجود کو ہی نہ اس کی مثال لیں تو سر سے لے کے پاؤں تک بے شمار لامحدود اللہ کی نعمتیں ہیں جن کا ہم ساری عمر شکر کرتے رہیں تو نہیں کر سکتے۔ بس یہ کہ نہ شکری نہ کریں، نعمتوں کی قدر کریں، اللہ تعالیٰ کے احسانات کو تسلیم کریں، اللہ تعالیٰ پھر روزی رزق بڑھاتا ہے، کبھی رزق کی تنگی نہیں آتی۔ اور 17 پہ ہے جی کہ راہ خدا میں خرچ کرتے ہوئے دل کو تنگ کرنا، کبھی بھی دل کو تنگ نہ کریں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے۔ صدقہ و خیرات کا اجر میں حساب جو ہوگا روزے اجل، جب اس کا بندہ دیکھے گا کہ کتنا اس کا اجر ہے تو پھر غور کرے گا کہ کاش میں نے دنیا میں زیادہ صدقہ دیا ہوتا، کاش میں نے غریبوں پہ زیادہ خرچ کیا ہوتا۔ تو بس یہ کہ شکر اور راہ خدا میں خرچ کرتے ہوئے دل کو تنگ نہ کریں۔ لاسٹ جو میں ریزن بتاؤں گی وہ اتنا اہم ہے نا کہ عموماً خواتین اپنے بچوں کو کوسنے دیتی ہیں غصے میں آ کے۔ کون ماں ہے جو بد دعا دیتی ہے؟ میں یہ نہیں کہہ رہی، لیکن بعض اوقات ہوتا ایسے ہے کہ غصے میں آ کے مائیں
ایسے کلمات کہہ دیتی ہیں جو اللہ کریم کو ناپسند ہوتے ہیں نا، تو کوشش کریں کہ بچوں کو دعا دیں اور بد دعائیں نہ دیں، اپنے خامدوں کو برا بھلا نہ کہیں، اپنے گھر میں خوش رہیں، شکر گزاری کریں، اس سے گھر میں رزق اور کشادگی اور وسعت آئے گی نا انشاءاللہ۔ اور یہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا انشاءاللہ۔ پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔